अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक है आप सब? वेलकम टू माय व्लॉग। बहुत दिन हुए आप लोगों से बात नहीं हुई दोस्तों, बहुत ज़्यादा मसरूफियत थी और चीज़ें चेंज हो जाती हैं, वरना व्लॉग करना जो है वो मेरा एक पर्सनल जिसे कहते हैं ना शौक़ है, लेकिन समटाइम इतना बिज़ी हो जाता है इंसान कि वो चाहने के बावजूद भी चीज़ें नहीं कर सकता। अच्छा, मैं आपको एक टूर दे रही हूँ। ये टूर जो है ये मेरे घर से मेरी जॉब तक का टूर है। ये देखें, ये हमारी स्ट्रीट है और ये जो बैग्स आप रखे हुए देख रहे हैं, क्योंकि आज का दिन जो है वो गार्बेज डे है और गार्बेज डे में ये 2 दफ़ा होता है, महीने वीक में एक बार होता है और मंथ में 4 टाइम होता है, यानी एवरी वीक जो है वो गार्बेज जाता है। और डिफरेंट स्ट्रीट्स के या डिफरेंट सोसाइटीज़ जो बनी हुई हैं यहाँ पे, उनके जिनको हम उर्फ़ आम में पाकिस्तानी लैंग्वेज में मोहल्ले भी कहते हैं, कि वहाँ के डिफरेंट टाइमिंग्स होते हैं। हमारा टाइम जो है वो थर्सडे है। उससे पहले मैं जहाँ रहती थी वहाँ पे मंडे को जाता था गार्बेज। तो ये आप देखें, आपको एक ग्रीन बिन और ब्लू बिन रखे हुए नज़र आ रहे होंगे और साथ में ब्लैक शॉपर्स हैं और कार्डबोर्ड्स हैं जो बड़े तरीके से पैकिंग खोल के उसको लपेट के रखा गया। तो ये देखें कि जो लोग पढ़े लिखे और महज़्ज़ब माशरे होते हैं वो अपनी हर चीज़ को एक ऑर्गेनाइज वे में करते हैं, और ये ऑर्गेनाइज वे जो है ये सिर्फ गार्बेज के लिए नहीं है। आप देखें यहाँ पे गार्बेज भी कितने ऑर्गेनाइज तरीके से रखा हुआ है, और वो लेकर भी इसी तरह जाएंगे कि एक रिसाइकिल की गाड़ी आएगी जो सिर्फ रिसाइकिल उठाएगी, और एक गार्बेज की गाड़ी आएगी जो गार्बेज उठाएगी, और एक पार्ट जो होता है उसमें वो ग्रीन बिन का होता है जिसमें हम फ्रूट्स और उसके छिलके या खाना बचा हुआ खाना वगैरह हम डाल देते हैं, तो केमिकल्स के उसमें वो खाद बनना शुरू हो जाती है। तो कंपोस्ट का भी एक होता है। तो ये हर चीज़ का देखिए तरीक़ेकार है। आप गौर करें कि हमारे मुल्क में क्या है, हमारा मुल्क कितने ऑर्गेनाइज तरीके से चल रहा है, या कितनी ऑर्गेनाइजेशंस तो बहुत है वहाँ पे, लेकिन तरीक़ेकार बिल्कुल नहीं है, कोई ऑर्गेनाइज नहीं है। ये आप सड़कें देख रहे हैं साफ़ सुथरी, और बारिश कल बहुत ज़्यादा हुई, आज भी बारिश, मौसम ऐसा ही आप देख रहे होंगे कि है। और ये सड़क बन रही है, लेकिन बनने के दौरान भी उन्होंने रोड जो है वो ब्लॉक नहीं किया है कि आपको डिटूर करके कहीं और से जाना पड़े। और ये जब से मैं इस एरिया में, क्योंकि ये नया एरिया है तो यहाँ पे पहले छोटे रोड्स थे, लेकिन अब चूँकि कम्युनिटी यहाँ पे बढ़ गई है तो उन्होंने बड़े रोड्स कर दिए। तो आप देखें कि उस हिसाब से उन्होंने उसकी कंस्ट्रक्शन जो है वो घरों की तो हो ही रही है, लेकिन उन्होंने गवर्नमेंट ने जो प्लान इनका बहुत पहले बन चुका होगा ये, और ये सारी चीज़ें जो है वो उसी प्लान के तहत होगी। लेकिन हमारा क्या है, हम पाकिस्तानी कौम के प्लान्स कौन से हैं? हमारे प्लान्स ये होते हैं कि 2 साल कौन हुकूमत करेगा, 4 साल कौन हुकूमत करेगा, फिर 2 साल बाद किसको निकालना है, फिर 2 साल बाद किसको अच्छे बन के वापस लाना है, फिर 2 साल बाद कौन NRO लेके भाग जाएगा। हमारे प्लान्स सिर्फ ये हैं। हमारा इनमें कोई भी प्लान ये नहीं है कि हमने मोहल्ले कैसे साफ़ करने हैं, हमने मुल्क की गंदगी कैसे साफ़ करनी है, हमने अपने शहर कैसे अच्छे बनाने हैं, हमने उसमें टूरिज़्म को कैसे फ़रोग़ देना है, हमने अपनी दीवारें सड़कें कैसे साफ़ करनी है। हमने अपनी कौम को ना सिर्फ ज़हनी तौर पे प्रागंदा कर दिया है, बल्कि हमने उनकी आदत भी वही कर दी है। वो गंद में खुश है। जब इंसान को एक गंद में रहने की आदत पड़ जाए तो फिर वो खुश रहता है, फिर वो खुश हो जाता है, फिर उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता वो। और अगर उसे कभी यहाँ से जाके अगर हम ये कहें कि यहाँ बहुत गंदगी, तो कहते हो ये तो नखरे दिखा रहे हैं। नहीं, हम भी वहीं रहते थे। और मेरा ख्याल है कि आज से 20-25 साल पहले जो, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ कराची से भी है, इस्लामाबाद से भी है, अटक से भी है, तो आज से 20-25 साल पहले जो है अगर मैं वो शहर देखूं तो वो आज की बनिस्बत बहुत ज़्यादा साफ़ सुथरे थे, और आज की बनिस्बत उस ज़माने के लिहाज से तरक्की याफ्ता भी थे। लेकिन अब जब मैंने कुछ एक साल कह लें आप, 1 साल पहले मैं कराची या 2 साल पहले गई हूँ,
تو کراچی کو دیکھ کر مجھے رونا آ گیا کہ کراچی وہ شہر جو راتوں کو جاگتا ہے، ابھی بھی راتوں کو جاگتا ہے، ابھی بھی بہت ساری جگہیں بہت اچھی، ڈیفینس کا ایریا جو ہے وہ بڑا صاف ستھرا ہے، لیکن اگر آپ شہری علاقے میں جائیں، ایون کہ طارق روڈ جو جس زمانے میں کراچی میں رہتی تھی، اور طارق روڈ جو تھا وہ ایک بڑا پوش شاپنگ ایریا سمجھا جاتا تھا، اور سمجھا جاتا تھا کہ طارق روڈ سے جو کپڑے خریدتے ہیں وہ بڑے پوش ایریے کے لوگ ہوتے ہیں، اور وہاں پہ بڑے فیشنز ہوتے ہیں طارق روڈ میں. لیکن طارق روڈ کا حال دیکھ کے مجھے بڑا افسوس ہوا، یہ کیا ہو گیا ہمارے ملک کو. سڑکوں کا حال دیکھ کے، ٹریفک کا حال دیکھ کے، جگہ جگہ کھدی ہوئی سڑکیں. اور ایون کہ جس دن میں ایئرپورٹ سے گھر جا رہی تھی، میں نے دیکھا کہ ایک سڑک میں کوئی پانی کا پائپ پھٹا ہوا تھا اور وہاں پہ پانی جمع ہوا تھا. اور آپ یقین کریں کہ جب 15 دن کے بعد میں واپس ایئرپورٹ جا رہی تھی تب بھی وہ پائپ پھٹا ہوا تھا اور پانی ابل رہا تھا. تو یہ ہماری گورنمنٹ، اور اسی پانی کے بلز جو ہیں وہ لوگ ادا بھی کر رہے ہیں جو کہ یوز بھی نہیں ہو رہے ہیں. اسی بجلی کا بل ادا کر رہے ہیں جو کہ یوز نہیں ہو رہی ہے. بارش ہوتی بجلی پہلے کبھی ہمارے زمانے میں جب میں وہاں رہتی تھی اسٹوڈنٹ لائف میں، تو بارش ہوتی تھی یا طوفان کبھی بہت ہی ریئرلی کراچی میں آتے ہیں کبھی، تو لائٹ چلی جاتی تھی. لیکن اب کیا ہے، اب تو لائٹ آتی ہی کم ہے، جانے کی تو بات چھوڑیں. مطلب جو پراگندہ حال ہو سکتا تھا ہمارے ملک کا، ان سیاستدانوں نے وہ کر دیا. اور پھر بھی یہ NRO لے کر بھاگ جاتے ہیں، پھر واپس آ جاتے ہیں. اور ہماری عوام کیسی عوام ہے، لیکن عوام کے اندر کوئی فیلنگز نہیں رہی ہیں. کیا ویکسین ایسی لگ گئی ہے کوئی ان کو کہ ان کی فیلنگز ختم ہو گئی ہیں؟ ان کے اندر کوئی فیلنگ نہیں رہی ہے، ان کے اندر اپنے ملک کے لیے محبت کا کوئی جذبہ نہیں رہا ہے. ہر نوجوان بس یوٹیوب بنانا چاہتا ہے تاکہ اس سے پیسے کما لے. ہر نوجوان جو ہے وہ ٹک ٹاک بنانا چاہتا ہے. پڑھنے والے لوگ کم ہیں، اور جو پڑھ لکھ گئے ہیں ان کو جب شعور آ گیا تو انہوں نے سمجھ لیا کہ یہ قوم جو ہے یہ سدھرنے والی نہیں ہے، تو یہاں سے نکلو. اور انہوں نے باہر جا کے اپنا ٹھکانہ کر لیا. تو زیادہ تر ملک سے بھاگے ہوئے لوگ آپ دیکھیں نا، بہت زیادہ تعداد جو ہے وہ پڑھے لکھے ڈاکٹرز، انجینئرز اور سائنٹسٹ اور ایسے ہی لوگ ہیں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جن کو شعور ہے اور جو سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک کی حالت ایسی نہیں ہونی چاہیے جو کہ ہے. ان 75 سالوں میں ہم نے اپنے ملک کو کیا سے کیا بنا دیا. یقیناً جب پاکستان بنا ہوگا تو اس وقت تو یہ والا حال نہیں ہوگا نا، لائک اس طریقے کے معاملات نہیں ہوں گے. تو آپ سوچیں کہ یہ کون سے لوگوں کے سپورٹ ہم نے اپنا ملک کر دیا. یہ کیا ہو گیا ہمارے ملک. ہمارا ملک کہیں سے بنا ہوا، چند بڑی عمارتیں بنا دینے سے ملک بڑے نہیں ہو جاتے. چھوٹے چھوٹے ملکوں میں بھی بڑی عمارتیں ہوتی ہیں. ملک بڑے ہوتے ہیں اپنی قوموں کی اخلاقی اقدار سے، ملک بڑے ہوتے ہیں اپنی قوموں کی تہذیب سے. آج جو ہے مصر کے فرعون جو ہے وہ دنیا سے چلے گئے، بڑی بدنامی کے ساتھ گئے، بڑی عبرت کے ساتھ گئے. لیکن ان کے زمانے میں بھی انہوں نے ایسی تہذیب کی، کیونکہ علم اور ہنر تو اللہ نے ہر قوم کو دیا ہے نا، چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ ہو، وہ تو سب کے پاس دیا ہے. مسلمانوں کو بھی دیا ہے، کافروں کو بھی دیا ہے. اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے اوپر کہ آپ لوگ اس کو کیسے یوز کرتے ہیں. یہ دیکھیں سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے نا، یہ ہاسپٹل ہے یہاں کا، یہ اوکول ہاسپٹل ہے. آپ دیکھیں کہ کس قدر خوبصورت ہاسپٹل بنا ہوا ہے، کہ پاکستان میں شاید ایئرپورٹ بنا ہوا ہے کراچی میں سے. تو یہ ہے بڑی قوموں کی ترقی، اور یہ ہے ہماری تنزلی، کہ ہمارے ایئرپورٹ دیکھ کر بھی جب ہم جاتے ہیں تو ایک چھوٹی سی عمارت لگتی ہے، جبکہ وہ بڑے شہروں کے ایئرپورٹ ہوتے ہیں. تو آپ سوچئے کہ ہم کس مقام پہ کھڑے ہوئے ہیں. ہم لوگوں نے اپنی ترقی، اپنی جو ہماری چیزیں ہیں، ہم اس ثقافت کو سب کو بھول گئے. ہم صرف عورتوں کو دیکھتی ہوں تو ناچ گانے میں لگی ہوئی ہیں کہ ان کا کوئی وائرل ہو جائے ویڈیو. آدمی ہیں تو وہ یوٹیوب ٹک ٹاکر پہ. بہت کم لوگ ہیں جو سینسیبل نظر آئے. تو دوستو یہاں پہ یہ ویڈیو میں بند کرتی ہوں، اور اسی کا سیکنڈ پارٹ جو ہے وہ ہم کریں گے. اس میں میں آپ کو یہ اوکل میں بیسکلی ہم داخل ہو گئے ہیں، اور یہ ہاسپٹل ہے اوکل کا. اور آپ یہ دیکھ لیں، یہ بیک سائڈ کی پارکنگ ہے، اور ادھر جو ہے یہ دوسری عمارت اسپیشلسٹ کی عمارت بنی ہوئی ہے. کنڈر گارڈن وغیرہ بیبی سٹرز ہیں یہاں پہ، اور وہ سامنے کمیونٹی دوسری نئی بننی سٹارٹ ہو گئی ہے. تو
ہم یہاں پہ رکتے ہیں کیونکہ کافی لمبی ویڈیو ہو جائے گی، تو ہم اس گفتگو کو جاری رکھیں گے جو ہمارے ملک سے متعلق ہے، جو ہمارے لیے سوچ کے، اگر آپ اس کو سمجھیں تو یہ ہمارے لیے سوچ کے دروازے کھولتے ہیں۔ تو انشاءاللہ میں پھر یہیں سے کنٹینیو کروں گی۔ اللہ حافظ۔